हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जैसे कि आपको पता है, अभी जो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट बॉटनी या ज़ूलॉजी के जो हैं वो इंटरव्यू होने जा रहे हैं, बॉटनी के चल रहे हैं। तो एक चीज़ कॉमन है कि सब उसमें जो है पूछ रहे हैं कि भाई ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज क्या है। क्योंकि क्लाइमेट चेंज को अगर आप देखें तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में या सारी दुनिया के अंदर सबसे जो मेन इशू है, फॉर एग्ज़ाम्पल फूड सिक्योरिटी का है, पॉपुलेशन का बढ़ना है, या उनके अंदर जो रिच और पुअर का जो एक गैप है वो है, या टेररिज्म है। उन चीज़ों के साथ लड़ते लड़ते अगर आप देखें तो ये क्लाइमेट चेंज भी जो है उन्हीं की तरह एक इतना ही जो है वो फेमस या एक बड़ा मसला बन चुका है कि यूएनजी का जो 78वां इजलास हुआ था तो उसमें आते ही जो है वो अंतोनियो गुतरेस ने इस पे बात की कि भाई इनको जो है हमने देखना है, इन पे बात करनी है। दूसरा अगर आप देखें तो हमारे यहाँ पाकिस्तान लीबिया के अंदर जो है वो तूफ़ान का आना, या पाकिस्तान में जो है 2022 में 2 मंथ के लिए बरसात का होना, यूरोप के अंदर ड्राउट आना, या अफ्रीका हॉर्न ऑफ अफ्रीका में देखें वो उसके वहाँ पे ड्राउट आना, या लोकस्ट का इधर आना, ठीक है, या आइस का मेल्ट होना, या ज़रूरत से ज़्यादा बारिशों का पड़ना। ये सारे के सारे मसले जो हैं वो इनके साथ रिलेटेड हैं। तो वो कह ये रहे हैं कि अभी इनको भी हमने उतना ही जो है वो ध्यान देना है, उतना ही उन पे जो है खर्च करना है, जैसे जो ये मसला है इनसे हम क्या कर सकें, बच सकें। क्योंकि ये जो फ्यूचर जो है सारी दुनिया का वो क्या है, ख़तरे में है। तो उनको देखते देखते हम पढ़ रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग एंड क्लाइमेट चेंज। देखें, ग्लोबल वार्मिंग जो वर्ड है, ग्लोब हम ज़ाहिर है जो वर्ड का सारा मैप होता है, बॉल शेप होता है, उसको हम कहते हैं ग्लोब। और वार्मिंग होता है यानी कि उनका गर्म हो जाना। जब भी हमारा वो सारा ग्लोब जब वार्म हो जाता है तो उस फेनोमेना को हम क्या कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि ओवरऑल इंक्रीज़ ऑफ टेम्परेचर ऑफ ग्लोब कॉल्ड ग्लोबल वार्मिंग। जब भी हमारे ग्लोब का टेम्परेचर जो है बढ़ता जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग। क्लाइमेट चेंज क्या है इसको हम समझते हैं। अब ग्लोबल वार्मिंग हो क्यों रही है, किस वजह से हो रही है, उसको हम पढ़ें। तो ये सारे मसले जो हैं वो इनके साथ रिलेटेड हैं, या इसको हम क्या कहते हैं, टेम्परेचर ऑफ द अर्थ इंक्रीज डे बाय डे ड्यू टू ग्रीन हाउस गैसेज फिनोमेना कॉल्ड एज ग्लोबल वार्मिंग। अब कौन सी ये वाली ग्रीन हाउस गैसेज हैं और क्यों रोज़मर्रा ये टेम्परेचर बढ़ रहा है, हम सारी चीज़ें इनको पढ़ेंगे। हालांकि क्लाइमेट चेंज असल में क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो उनके इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं उनकी वजह से क्या होता है, क्लाइमेट चेंज होता है। इनको अगर आप देखें तो ये क्या होती है, लॉन्ग लास्टिंग चेंज इन द अर्थ्स क्लाइमेट एंड वेदर पैटर्न और रिज़ल्ट ऑफ ग्लोबल वार्मिंग। जब ग्लोबल वार्मिंग होती है, टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है, तो उनकी वजह से ही जो हमारे यानी कि ज़मीन होती है उसका जो टेम्परेचर, उसका जो एनवायरनमेंट होता है वो 6 मंथ के लिए, 1 ईयर के लिए वो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, जिसके रिज़ल्ट में हमें जो ये जो क्लाइमेटीज़ जो हैं वो फेस करनी पड़ती हैं। तो क्लाइमेट चेंज जो है असल में ग्लोबल वार्मिंग का क्या होता है, रिज़ल्ट होता है, ये कोई और चीज़ नहीं है। आ जाते हैं हम इस पे कि असल में ये प्रोसेस होता क्या है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सन, जो इसको हम क्या करते हैं, बर्निंग बार ऑफ द अर्थ भी कहते हैं इसको, और ये एक स्टार है जो मतलब रोशनी देता है इनको। अब रोज़मर्रा की हालत में जब दिन होता है तो ये सनलाइट जो होता है वो सन जो है वो सनलाइट जो है इमिट करता रहता है। अब नॉर्मल केसेस में क्या होता है, ये जो हमारा वर्ल्ड है, ये जो हमारी जो मिसाल अर्थ है, उसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास क्या होते हैं, लेटीट्यूड होते हैं और लॉन्गिट्यूड होते हैं, और बीच में इक्वेटर होता है। हम जियोग्राफी तो नहीं पढ़ रहे पर जनरल में समझा रहा हूँ। तो एक होता है आर्कटिक सर्कल होता है, दूसरा आर्कटिक होता है, दूसरा एंटार्कटिक होता है। अब ये जो रीजन होते हैं ये सारे के सारे जो हमारे पास है एक असासे है, इनके पास क्या होती है, ये क्या होता है, असासा है कि भाई का जो है हमारे पास वो पानी भी पड़ा हुआ है जो है वो बर्फ़ की हालत में, तो ये वहाँ पे स्टोर है। अब होता क्या है, जब भी लाइट इधर से इमिट होती है तो नॉर्मल हालत में जो भी लाइट जो है वो हिट करती है ज़मीन को, और रात के टाइम में या उसके टाइम में वो क्या करती है, लाइट को जो है एनर्जी को जो है वापस इमिट करती रहती है। रात के टाइम में वो वापस स्पेस में चली जाती है। अब होता क्या है, हमारे इन्वायरमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ जाना, मीथेन का बढ़ जाना, CFC क्लोरोफ्लोरोकार्बन का बढ़ जाना, या वाटर वेपर्स जो है उनका हो जाना। अब ये क्या करते हैं, ये हमारी ज़मीन के बाहर एक यानी कि एक लेयर्स बनाते हैं, ऐसे एटमॉस्फेरिक लेयर बनती है जिसको हम कहते हैं ब्लैंकेट ऑफ गैसेस। जब ये बन जाते हैं
تو ہوتا کیا ہے، اب یہ کہاں سے آئے ہمیں پتہ ہے کہ ہم ان کے ریزن بھی پڑھ رہے ہیں، ان کے جو ہے ان کا جو سلوشن ہے وہ بھی پڑھ رہے ہیں۔ جب یہ گیسز آ جاتی ہیں جن کو ہم گرین ہاؤس گیسز کہتے ہیں، تو وہ کیا کرتی ہیں، جو بھی سن لائٹ آتی ہے ان کو واپس نہیں جانے دیتے، وہاں پہ ٹریپ کر دیتے ہیں۔ جب وہاں پہ ٹریپ کر دیتے ہیں تو ٹیمپریچر بڑھتا ہے، جب ٹیمپریچر بڑھتا ہے تو یہ جو کازز ہیں ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اوور آل جو ہے ارتھ کا جو ٹیمپریچر بڑھتا ہے تو پھر یہ گلیشیئر وغیرہ میلٹ ہوتے ہیں اور ان کے جو ہم ریزن جو ہم نے وہ سہنے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، تھوڑا ہم اس کو دیکھیں، فار ایگزامپل یہ انکنڈیشنل جو ہے فلڈس کا آنا، انکنڈیشنل جو ہے وہ برساتوں کا ہونا یا ڈراؤٹ کا ہونا، یہ ان کا ریزن، تو یہ ہمیں جو ہے بھگتنے پڑتے ہیں۔ اصل میں کیا ہوتا ہے، مطلب فار ایگزامپل تو اسی یعنی کہ جب انرجی ٹریپ ہو جاتی ہے ادھر، تو یہ ہمارا انوائرمنٹ وارم ہو جاتا ہے، تو ان کی وجہ سے یہ کلائمیٹ چینج ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب ہمارا جو انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ ان کی جو کنڈیشن ہے فار 6 منتھ انکنڈیشنلی کیا ہو جاتی ہیں، وہ چینج ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، پاکستان شاید 10th جو ہے وہ ورنریبل ہے کلائمیٹ چینج میں۔ اب دیکھیں ان کی جو امیشن ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ گرین ہاؤس گیسز کو اگر آپ دیکھیں، CO2 کی جو ہے پروڈکشن دیکھیں، میتھین کی، CFC کی، ادر کی، وہ نہ ہونے کے برابر ہے، پر بھگتنی ہمیں پڑتی ہے۔ جیسے فلپینس کو دیکھیں یا کسی اور کنٹری کو دیکھیں، ان کی امیشن جو ہے گرین ہاؤس گیسز کی نہ ہونے کے برابر ہیں، اور جو ہیں وہ ایفیکٹس ان کو سہنے پڑتے ہیں۔ تو یہ ایک کلائمیٹ چینج یونیورسل ایشو بن چکا ہے۔ بھلے ایک کنٹری کا ایک کنٹری ہو یا دوسرا، ایسے نہیں کہ بھئی یہ میرا ہے یا اس کا ہے، نہیں، یہ ساری دنیا کا مسئلہ ہے، ان کو آپ نے حل کرنا ہے۔ اس لیے جو ہے کلائمیٹ چینج کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں۔ اگر ہم ایمیشن کی بات کریں، سب سے زیادہ ایمیشن کرتا ہے چائنا، اس کے بعد امریکہ ہے، پھر انڈیا ہے، پھر رشیا ہے، پھر اس کے بعد جاپان ہے۔ پاکستان تو لسٹ میں نہیں آتا ٹاپ 10 کی میں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے ان کے ایفیکٹس ہمیں بھگتنے پڑتے ہیں۔ جیسے ابھی ہمیں 2 منتھ جو ہے لگاتار جون سے لے کر اگست سپٹمبر تک جو ہے وہ برساتیں چلی گئی، تو یہ ہوتی ہے کلائمیٹ چینج۔ اس کی گرین ہاؤس گیسز ان کو ٹریپ کر دیتی ہیں، اس کی وجہ سے ہمیں یہ مسئلے بھگتنے پڑتے ہیں۔ کسی نے پوچھا کلائمیٹ اور ویدر کیا ہے؟ کلائمیٹ کے ویدر یعنی کہ ویدر کنڈیشن آف ایریا ڈیورنگ سیزن اوور ایئر۔ کلائمیٹ وہ ہوتی ہے جب آپ کی کوئی ویدر 6 منتھ کے لیے یا 1 ایئر کے لیے بن جائے، کانسٹنٹ ہو جائے، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، کلائمیٹ۔ مطلب جو ٹائم پیریڈ ہے وہ زیادہ ہوگا۔ اب ویدر کیا ہوتا ہے، ایٹماسفیئر پریشر آف ون ٹائم اینڈ پلیس۔ ابھی 5 منٹ ہم کے بعد برسات ہو جائے، 5 منٹ کے بعد ہوائیں چلنا شروع ہو جائے، 5 منٹ کے بعد گرمی ہو جائے، تو یہ ویدر ہے۔ اور کلائمیٹ کیا کہ ادھر کی آب و ہوا ایسی ہے، یا تو زیادہ سردی ہوگی یا تو زیادہ گرمی ہوگی، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، کلائمیٹ۔ کلائمیٹ اور ویدر میں یہ فرق ہوتا ہے، یہ ٹائم ٹو ٹائم چینج ہوتی رہتی ہے، اور یہ جو ہوتی ہے تو لانگ ٹائم پیریڈ کے لیے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو فیکٹرز کون سے رسپانسیبل ہیں ان کے پاس، ہم جو فاسل فیولز برن کرتے ہیں اس کی وجہ سے یہ ایشو ہوتا ہے، ہم ڈیفارسٹیشن کروا رہے ہیں، جو پلانٹس وغیرہ کی کٹنگ کر رہے ہیں ان کی وجہ سے یہ ہوتا ہے، انڈسٹریل ایمیشنز جو ہوتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی، ادر گیسز کی، وہ بھی مسئلہ ہے۔ اور اوور پاپولیشن کو کوئی دیکھتا ہی نہیں، حالانکہ اوور پاپولیشن بھی ایک ایشو ہے۔ جیسے چائنا کو اگر آپ دیکھیں، وہ بھی ہائی پاپولیٹڈ، ابھی انڈیا جو ہے اس کو ایکسیل کر چکا ہے۔ تو اوور پاپولیشن، انڈسٹریل ایمیشن، ڈیفارسٹیشن، یوز آف فاسل فیولز جو ہے وہ ان کا ایشو ہو چکا ہے۔ جیسے ابھی UK نے اعلان کیا ہے کہ ہم جو ہے 2030 تک جو ہے وہ گرین انرجی کی طرف چلے جائیں گے، ہم کاربن CO2 ایمیشن کو کٹ کر دیں گے۔ تو مطلب اگر یہ فارمولا اپلائی کریں گے تو پھر ٹھیک ہے۔ اب ایفیکٹس آف جو گلوبل وارمنگ ہوتا ہے، جب گلوبل وارمنگ ہوتی ہے تو ہوتا کیا ہے، سب سے پہلے ٹیمپریچر بڑھے گا، اس کے بعد کوسٹل سٹیز جو ہوں گے وہ ڈسٹرائڈ ہوں گے، ظاہر ہے جب فلڈس وغیرہ ہوں گی تو وہ کدھر چلے جائیں، وہ تو ڈسٹرائڈ ہو جائیں گے، گلیشیئرس میلٹ کریں گے، ایواپوریشن جو ہوگی حد سے زیادہ بڑھ جائے گی، اس لیے ڈراؤٹ آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فارسٹ ڈکری یعنی کہ کم ہو جائیں گے، اور مائگریشن ہوگی، ڈسپلیسمنٹ ہوگی، ٹھیک ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ تک لوگ چلے جائیں گے، برڈس ہر جیوت جو ہوگی وہ ادھر سے ادھر چلی جائے۔ اس کے بعد ڈراؤٹس کا آنا یا کراپ پیٹرن جو ہوگا ڈسٹرب، جب برسات 2 3 4 5 مہینہ ہوگی پانی پڑا رہے گا تو ہم کدھر سے جو ہے فصل کریں گے، تو ہمارا جو کراپ پیٹرن ہوگا وہ بھی کیا ہوگا، ڈسٹرب ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اب آتے ہیں اس کے سالوشن پہ۔ سالوشن کیا ہے، افارسٹیشن، زیادہ سے زیادہ آپ پلانٹیشن کریں، فاسل فیولز کو کٹ کریں، ان کو نہ استعمال کریں، آپ گرین انرجی کی طرف سے جائیں، پاپولیشن کنٹرول کریں، اور یوز آف رینیوبل انرجی جو بار بار استعمال ہو سکے۔ جیسے آپ دیکھیں فار ایگزامپل جو ہے ونڈ انرجی ہے یا ٹائیڈل انرجی ہے، اس کو آپ استعمال کریں۔ انڈسٹریل ویسٹ جو ہیں ان کو آپ ایسے طریقے سے بریڈ کریں زمین کے اندر جو ان کے جو ہیں وہ اثرات جو ہیں وہ ظاہر نہ ہوں، تو اسی طریقے سے آپ جو ہیں وہ اس کو ختم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج،
کلائمیٹ چینج گلوبل وارمنگ کا رزلٹ ہے. ابھی COP27 جو ہوا تھا نا، اس میں بھی یہ چیزیں جو ہیں وہ ذہن میں رکھی گئی تھی. اس کے بعد 28 ہونے والا ہے. تو دنیا جو ہے اس پہ دھیان دے رہی ہے کہ اس مسئلے کو آپ آسان نہ سمجھیں، یہ ایک بڑا مسئلہ بننے والا ہے. آہستہ آہستہ سارے ملک جو ہیں وہ پانی کے اندر دھنستے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا ہی کافی. دعا میں یاد رکھیے گا. شکریہ.